کینیڈا سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر سکھ فار جسٹس کے زیر اہتمام سکھوں کے علیحدہ وطن خالصتان کے قیام کے لیے کینیڈا کے شہر کیلگری میں ریفرینڈم ہوا۔ ریفرینڈم رکوانے کے لیے بھارت کی تمام کوششیں ناکام ہو گئی۔ ہزاروں سکھ ووٹ ڈالنے کے لیے گھروں سے نکل آئے۔ شہدا کے خاندان کے افراد نے ووٹ ڈال کر ووٹنگ کا آغاز کیا۔ ووٹنگ سے پہلے دعائیہ تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ کینیڈا میں تقریباً 10 لاکھ اور کیلگری میں 1 لاکھ سے زائد سکھ آباد ہیں۔ دعائیہ تقریب کے بعد خالصتان کے قیام کے لیے شرکا نے نعرے بھی لگائے۔